الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. عزیز دوستو اور بھائیو بزرگو، میرا آج کا جو موضوع ہے وہ انفاق فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، اس کی فضیلت کے حوالے سے ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی کیا فضیلت ہے. میں نے آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 245 پڑھی، جس میں اللہ تعالیٰ کے ارشاد فرماتے ہیں کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے تم میں سے کہ جو اللہ کو قرض حسنا دے. اور فرمایا کہ جو کوئی بھی اللہ کو قرض حسنا دے گا تو جو بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا تو اللہ اس سے مدد بناتا ہے کہ اللہ اس کو بہت بڑھا کر تمہیں عطا فرمائے گا، اس کا بدلہ آپ کو بہت زیادہ دے گا. اب آپ کتنا کسی کو ہم شمار بھی نہیں کر سکتے، جس کا شمار انسانوں کے بس کے آگے، اتنا اللہ عطا فرمائے. تو اس آیت کے اندر سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہ جس نے ہمیں مان دیا، ہمارے پر جو مان ہے وہ ہمارا تو نہیں ہے، تو اس کا اس نے دیا ہے، اصل مالک وہ ہے. اب یہ اسپیکر کے بعد سے گزری ہے، مال کس نے دیا ہے؟ اللہ نے دیا ہے، اس کا ہے. میری جیب میں پڑا ہے، میرے بینک میں پڑا ہے، میرے گھر میں پڑا ہے، اصل مالک تو وہ ہے. لیکن دیکھیں اس خالق و مالک کا احسان کہ اس مال کا مالک وہ خود ہے، ہم سے وہ یہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ ہم انہیں حکم دیتا ہے کہ تم یہ مال جو میں نے تمہیں دیا ہے اسے اگر تم میری راہ میں خرچ کرو، اگر تم اسے میری راہ میں لگاؤ تو یہ تمہارا خرچ کیا ہوا مال، اللہ فرماتے ہیں کہ یہ میرے اوپر قرض ہو، یہ میرے اوپر قرض ہے. مال اس کا، اپنے ہی مال میں سے ہم سے خرچ کروا، اپنے ہی مال میں سے ہم سے خرچ کروا کے اس کو اپنے آپ پر قرض دے رہا ہے. تو بات کو سمجھیں کہ اگر اللہ اس مال کو کہ جو ہم اس کی راہ میں خرچ کر دیں گے اسے وہ قرض اپنے ذمہ لے رہا ہے یا اسے وہ قرض بیان کر رہا ہے، تو اس کا معنی مطلب
ملکر آپس میں انسانوں کا جب قرض کا معاملہ ہو تو اللہ ہمیں کیا حکم دیتا ہے کہ جب کسی سے قرض ہو تو اس کو لوٹاؤ؟ قرض کے لوٹانے کا حکم ہے، تو پھر کیسے ممکن ہے کہ ایک چیز کے جسے اللہ خود اپنی طرف قرض مان لے، اپنی طرف اس کو قرض کی نسبت دے دے، تو پھر کیسے ممکن ہے کہ ہم جب اللہ کی راہ میں کچھ خرچ کریں گے تو وہ اللہ کہ جس نے اس خرچ کرنے کو اپنی طرف قرض کی نسبت دے دی ہے تو وہ کیسے نہ لوٹائے گا؟ ہمارا اس پر ایمان اور یقین ہے کہ اس کو لوٹائے گا، اس لیے اس نے فرمایا کہ کیا ہے، یہ کیا ہے، یہ قرض ہے. اچھا اب لوٹائے گا کتنا، یہ بھی آگے بتا، اتنا نہیں جتنا تم سے لیا یا اس کے برابر ہی ہے نہیں. فرمایا اضعافاً کثیرا، تم جو کچھ بھی اس کی راہ میں لگاؤ گے خرچ کرو گے، سب سے پہلی بات کہ وہ اللہ کی طرف یا اللہ پر قرض حسنا ہے، اور اس قرض حسنا کو وہ فرماتا ہے کہ اتنا ہی نہیں لوٹاؤں گا کہ جتنا تم نے اس کی راہ میں خرچ کیا ہے، بلکہ فرمایا کہ میں اس کو کئی گنا بڑھا کے تمہیں لوٹاؤں. اگر تم میری راہ میں خرچ کرو گے تو پھر میری راہ میں خرچ کرنے کے جواب میں میں اسے کئی گنا کر کے بڑھا چڑھا کے تمہیں ادا کر دوں گا، میں تمہارے مال میں اضافہ کروں گا، میں تمہارے اجر میں اضافہ کروں گا. اللہ اکبر. قرآن حکیم میں ایک اور جگہ پر اللہ نے اس بڑھانے کی مثال، اس اضافے کی اللہ نے ایک مثال دی ہے سورہ بقرہ کے اندر ہی، سورہ بقرہ کے اندر ہی آیت نمبر 261 میں اللہ کیا فرماتے ہیں، فرمایا کہ مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، کہ ان لوگوں کی مثال کے جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں دیتے ہیں اپنا مال، تو اللہ فرماتے ہیں تمہارے اس خرچ کرنے کی مثال اس دانے کی مانند ہے کہ جسے تم اگاتے ہو، جسے تم زمین کے اندر بوتے ہو. دیکھیں غور سے ذرا سمجھیں اور توجہ کریں کہ فرمایا کہ وہ مال جو تم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو، اللہ کی راہ میں دیتے ہو، تو تمہارا یہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا اس کی مثال بالکل اس طرح ہے کہ جس طرح ایک دانہ تم زمین کے اندر کاشت کرتے ہو، اور فرمایا کہ سرا سنابلا فی کل سنبلت مئۃ حبہ، اب جب تم نے یہ دانہ زمین کے اندر ڈالا ہے تو اس دانے کو اللہ رب العزت ایک پانی کے اندر، ایک پودے کے اندر تبدیل کرتا ہے، اور اس پودے کے اندر سات باریاں ہیں، اس پودے کے اندر سات باریاں ہیں، اور فرمایا ہر باری کے اندر سو سو دانا ہے. اس طریقے سے تمہارا اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوا مال جو ہے وہ اللہ کے نزدیک اجر میں بڑھتا ہے، کہ اگر تم نے ایک اللہ کی راہ میں لگایا ہے تو اللہ تمہارے اس ایک خرچ کیے ہوئے کو سات سو گنا کر دیتا ہے، اس کے اندر سات سو گنا کا اضافہ کر دیتا ہے. یہ مثال دیکھے دیا میں، اور میں کے مثال ایسے ہیں کہ کما حل حبت امبت سرا سیابن، کہ ایک دانہ تم بیج اس کا زمین میں ڈالتے ہو، وہ بھی کیا کرتا ہے، وہ ایک دانہ اس میں سے بالیاں نکلتی ہیں، وہ گندم کی کاشت کرتے ہیں نا، تو گندم کی کاشت آپ کریں ایک دانہ زمین میں ڈالو تو پھر اس میں سے جو نکلتا ہے پودا
کو پھر باتیاں لگتی ہیں, وہ فرمایا کہ اس میں سات باتیاں ہیں, اور پھر فی کل سنبلۃ مئۃ حبہ, پھر اس باری کے اندر ہر باری کے اندر سو سو دانا ہے. اب جب ضرب سات کریں گے تو یہ سات سو ہوتا ہے. فرمایا اسی طرح اپنی راہ میں خرچ کرنے والے کے مال کو ضرب سات سو کر دیتے ہیں. یعنی اگر تم اللہ کی راہ میں ایک ریال خرچ کرتے ہو تو اللہ اس کو ضرب سات سو کر دے. یہ اللہ کا فرمان ہے اور یہ اللہ کا وعدہ ہے, اور اللہ کے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اللہ رب العزت کے پاس خزانوں کی کمی نہیں ہے. وہ جب چاہے, جتنا چاہے, جس کے لیے چاہے وہ بڑھا دے. 700 گنا تو کیا, بلکہ اس سے بھی کئی گنا اگر وہ بڑھانا چاہے تو اس اللہ کے لیے ذرا برابر بھی مشکل ہے. ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ یہ ایک اونٹنی میں اللہ کی راہ میں دینا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایک اونٹنی لی اور فرمایا قیامت کے دن اللہ رب العزت تجھے 700 اونٹنیاں دے گا. قیامت کے دن اللہ تجھے صرف ایک اونٹنی اللہ کی راہ میں صدقہ کرنے کا نتیجہ کہ فرمایا اللہ تیرے لیے 700 اونٹنیاں جو ہیں وہ تجھے قیامت کے دن عطا فرمائیں. اللہ اکبر. اور پھر دیکھیں ایک صحابی نے جب یہ فضیلت سنی کہ جب اس نے یہ سنا ابو داؤد نے کہ من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, کون ہے جو اللہ کی راہ میں اللہ کو قرض حسنا دے, فیضاعفہ له اضعافا کثیرا, اللہ رب العزت اس کے لیے بڑھا کر اس کو عطا فرمائے گا. تو ایک صحابی ابو داؤد کہنے لگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس ایک باغ ہے اور اس باغ کے اندر 600 کھجور کے درخت ہیں. کتنے درخت ہیں؟ 600 کھجور کے درخت ہیں. کہنے لگا اللہ کے رسول میں نے تو سارے کا سارا باغ دیا. کتنا؟ 600 کھجور کے درخت ہیں, میں نے وہ سارا باغ اللہ کی راہ میں دے دیا. اللہ اکبر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ٹھیک ہے, بڑا زبردست سودا ہے, تمہیں اللہ کے ساتھ بڑا عظیم سودا کر لیا ہے. ابو داؤد اپنے اس باغ کی طرف گئے, وہاں پر باغ میں ان کی بیوی اور ان کے بچے موجود تھے, تو باغ کے باہر سے اپنی بیوی کو آواز دی, اپنی بیوی سے کہتے ہیں کہ اس باغ سے نکل آؤ اور بچوں کو بھی باغ سے باہر لے آؤ. تو کہنے لگی کیا ہوا؟ ابو داؤد کہتے ہیں میں نے اس کا سودا کر دیا ہے, میں نے اسے دے دیا ہے. ام داؤد سوال کرتی ہے, کہتی ہے کہ کتنے میں سودا کیا؟ ابو داؤد کہنے لگے کہ میں نے اللہ سے جنت کے بدلے میں سودا کر دیا ہے. اللہ سے جنت کے باغ لینے کے لیے میں نے اس باغ کا سودا کر دیا ہے. ام داؤد آگے سے کہتی ہے کہ واہ واہ کیا زبردست بیع ہے جو تم نے کی ہے, بڑی ہی نفع بخش یہ بیع ہے جو تم نے کر دی ہے. ام داؤد تھی رضی اللہ عنہا, آج کے دور کی نہیں تھی, آج کے دور کی ہوتی تو سر باندھ کے لیٹ جاتی کہ تم نے ہمیں فقیر کر دیا ہے. صحابیہ تھی کہنے لگی واہ واہ کیا نفع بخش تجارت ہے جو تم نے کی ہے. اپنے بچوں کو بھی لے کر باہر, بچوں کی جیب کے اندر کھجوریں تھیں وہ بھی نکال کر پھینکنے لگے. کہنے لگے یہ سب ہم نے اللہ کی راہ میں دے دیا ہے, یہ سب اب اللہ کا ہے, ہمارا نہیں ہے. تو سنیے پھر اللہ نے کیسا نوازا. مسلم احمد کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, فرمایا ابو داؤد تیرے باغ کو اللہ نے کیسا قبول کیا ہے کہ جنت میں میں نے تیرے لیے جنت کے باغات میں تیرا باغ دیکھا. اللہ نے تیرے باغ کی جڑوں کو ہیرے موتی اور یاقوت کے ساتھ, اللہ نے تیرے جنت کے باغ کو
تقدیر ہے کہ جب تم اللہ کی راہ میں دو گے تو اللہ بڑھا دے گا حساب. اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کیسے بڑھاتا ہے دیکھو, اگر تم اللہ کے لیے ایک مسجد بناتے ہو تو اللہ تمہارے لیے کیا کرے گا, اس مسجد کے بس تمہارے لیے کیا کرے گا, اور تمہارا جنت میں گھر بنا دے گا. لیکن اس سے بھی آگے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی اللہ کے گھر اللہ کی مسجد بنانے میں صرف اتنا حصہ ڈالے, صرف اتنا کہ جس سے ایک پرندے کا حوصلہ بنتا ہو, سنیے گا کہ اگر کوئی اللہ کے گھر بنانے میں اللہ کا گھر بنانے میں صرف اتنا حصہ ڈالتا ہے کہ اس سے مسجد کی صرف ایک اینٹ آئے یا صرف اتنی سی جگہ بنے کہ جو پرندے کے گھونسلے کے برابر ہو, اللہ اس کے سلے میں اپنے اس بندے کے لیے جنت کے اندر عظیم و شان محل کا بھی کر دے. اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی مدد. اللہ اکبر. یہ ہے کہ اللہ تمہارے لیے بڑھا دے گا اور بے حساب بڑھا دے گا. اور اللہ کے وعدے سچے ہیں, اللہ سچ فرماتا ہے. پڑھتے ہیں نا تو قرآن پڑھنے کے بعد ہمارے اکثر لوگ کہتے ہیں صدق اللہ العظیم, اللہ نے سچ کہا ہے, کچھ شک نہیں, اللہ سچا ہے, اللہ کا کلام سچا ہے. لیکن حقیقت میں عملی طور پر ہم اس کی تصدیق نہیں کرتے, عملی طور پر ہم اس کی تصدیق نہیں کریں, اسی لیے تو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کریں. اگر اس پر یقین ہو, اگر ہمارا اس پر ایمان مضبوط ہو تو کیا خیال ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کریں کہ نہ کریں؟ ضرور کریں. لیکن کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے کہ ایمان کمزور ہے, ہمارا ایمان کمزور ہے. اس کی مزید وضاحت میں آگے چل کر کروں گا. پہلے سننے کی فضیلت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ قیامت کے دن سات قسم کے لوگ ہیں کہ جنہیں اللہ اپنا سایہ نصیب فرمائے گا. سات قسم کے لوگ ہیں جنہیں اللہ اپنا سایہ نصیب کرے گا. ان سات میں سے ایک کون ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں وہ رجل تصدق بصدقہ, ایک آدمی کے جو صدقہ کرتا ہے, اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے, وأخفاها, بس وہ اس کو چھپاتا ہے, یعنی لوگوں کے سامنے دکھا کر خرچ نہیں کرتا بلکہ اس کو چھپا کے کرتا ہے. تو فرمایا حتی لا تعلم شماله ما تنفق یمینه, یہاں تک کہ اس کے بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہیں چلا کہ اس کے دائیں ہاتھ میں کیا خرچ کیا ہے. اس طریقے سے خرچ کرنے والے کے لیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ وہ قیامت کا دن کہ جب سورج آگ پر سا رہا ہوگا اور لوگ اپنے پسینے میں ڈوب رہے ہوں گے اور خوفناک قسم کی صورتحال ہوگی, اس دن اللہ اس طرح صدقہ کرنے والے انسان کو اپنا سایہ نصیب فرمائے گا. کہ جو اس طریقے سے اللہ کی راہ میں صدقہ کرتا ہے, یعنی لوگوں کو بتا کے نہیں, لوگوں کی نظر میں سخی کہلوانے کے لیے نہیں, اس اللہ کی رضا کے لیے چھپا کر خفیہ رکھ کے, یہاں تک کہ اس کے اگر دائیں ہاتھ نے صدقہ کیا ہے تو اس کے بائیں ہاتھ کو بھی اس بات کی خبر نہیں, اور اللہ کے نام پر اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتا ہے. اللہ کو اپنے بندے کا یہ عمل اتنا پسند ہے کہ وہ قیامت کا دن 50,000 سال کا دن انتہائی خوفناک دن, اللہ اس دن اس بندے کو محفوظ فرمائے گا اور اپنا سایہ اس کو نصیب ہوگا. اور دیکھیں اللہ کی رضا کے لیے اگر کریں, چاہے دکھا کے کریں چاہے چھپا کے کریں, اگر اس کے پیچھے آپ کی نیت ٹھیک ہے, اگر آپ اس کے پیچھے اللہ کی رضا چاہتے ہیں تو دو
کے لیے اپنا اللہ راضی ہے. اس کی دلیل سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 274 میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ الذین ينفقون اموالهم باللیل والنهار سرا وعلانیہ, کہ وہ لوگ کہ جو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں, چاہے وہ چھپا کے کریں چاہے وہ علن اعلان کریں, اللہ فرماتے ہیں فلہم اجرہم عند ربہم, ان کے لیے ان کے رب کے ہاں ان کا اجر ہے, ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون, اور یہ نہ دنیا کے اندر غم زدہ ہوں گے اور نہ آخرت کے اندر ایک خوف ہوں. اگر کوئی چاہے دکھا کر کرتا ہے چاہے چھپا کر کرتا ہے, لیکن اگر اس کے پیچھے اس کی نیت ٹھیک ہے, چاہتا یہ ہے کہ میرے اس مال کے خرچ کرنے سے میرا اللہ میرا رب میرا مالک راضی ہو جائے, تو اللہ کہتا ہے جا میں تجھ سے راضی ہو گیا, تیرے لیے میرے پاس تیرا اجر ہے اور نہ تو غم زدہ ہوگا اور نہ تو خوف زدہ ہوگا. لیکن کیا ہے کہ تو اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کی راہ میں دے. اور اسی طرح فرمایا کہ وہ شخص کہ اس کے اوپر حسد کرنا, فرمایا نا کہ دو قسم کے لوگ ہیں, لا حسد الا فی اثنتین, کہ کسی کے بارے میں حسد کرنا نہیں چاہیے لیکن دو کے بارے میں حسد کرو, دو کے بارے میں حسد کرو, دو کے بارے میں حسد کرو. حسد کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی کو دیکھتے ہیں نا, اس کے پاس مال بہت ہے, اس کے پاس بڑا ہے میرے پاس نہیں, تو حسد کیا ہے؟ اس کے پاس نہ رہے میرے پاس نہ رہے, یا اگر اس کے پاس نہ رہے تو میرے پاس اس سے زیادہ ہونا چاہیے, وہ حسد یہی ہے نا, حسد میں یہی چیزیں ہوتی ہیں, اس کے پاس نہ رہے میرے پاس ہے, یا اگر اس کے پاس رہے تو میرے پاس اس سے زیادہ ہونا چاہیے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا وہ کسی کے بارے میں حسد نہ کیا کرو, اگر حسد کرنا ہے تو دو کے بارے میں حسد کرو, دو کے بارے میں. وہ دو کون ہیں؟ ایک فرمایا رجل, وہ شخص کہ آتاہ اللہ القرآن, اللہ نے اسے قرآن دیا ہے, وہ یقو آنا اللیل والنہار, اور وہ اس قرآن کو صبح شام پڑھتا ہے, اور وہ اس قرآن کو, اس کے بارے میں حسد کرو نا, اس کے بارے میں کیا حسد کرو؟ اب یہ تو نہیں کہ جی یہ عمل نہ کرے, یہ تو نہیں ہوگا, کیا ہوگا؟ حسد یہ کرو کہ اس نیکی کے کام میں یہ مجھ سے آگے نکل گیا, لہذا حسد کرتے ہوئے تم اس سے آگے نکلنے کی کوشش کرو. تو کیا کرو؟ تم اس سے آگے نکلنے کی کوشش کرو. اور دوسرا فرمایا, دوسرا کون ہے؟ فرمایا رجل آتاہ اللہ مالا, ایک وہ شخص کے جسے اللہ رب العزت نے مال دیا ہے, وہو ينفقہ آناء اللیل والنہار, اور وہ شخص کے جسے اللہ نے مال دیا ہے اور وہ اس مال کو صبح شام اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے. وہ کیا کرتا ہے؟ صبح شام اس مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے. اب حسد کرنا ہے تو ذرا اس کے بارے میں حسد کرو. اب کیا حسد کرنا ہے؟ کہ یہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہوا مجھ سے آگے نکل گیا ہے, اور مجھے حسد کرتے ہوئے مجھے چاہیے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے میں اس سے آگے نکل جاؤں. حسد کرنا ہے تو ان کے بارے میں حسد کرو. لیکن ہماری دنیا اس کے بارے میں حسد نہیں کرتی, وہ اور معاملات میں اندر حسد کرتی ہے. اللہ اکبر. تو لہذا میرے بھائیو, اگر ہمارا ایمان درست ہو, اگر ہمارا اللہ رب العزت کے قرآن پر ایمان مضبوط ہو کہ واقعتاً اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے سے بڑھتا ہے, تو اللہ ہے آپ یقین جانے ایمان اصل معاملہ سارا ایمان کی کمزوری کا ہے, ایمان کی کمزوری کا. اگر ایمان درست ہو تو جیسے دنیا والے یا دنیا کے سٹیٹس والوں کے لیے ہمارے حسد ہوتے ہیں اور ہم ان سے آگے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں, اگر ہمارا ایمان درست ہو, قرآن پر ہمارا ایمان مضبوط ہو, تو ہم اس معاملے کے اندر بھی آگے نکلنے کی کوشش کریں جس طریقے سے صحابہ اس معاملے
मामले में एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश करें। तबूक के मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया, कौन है कि जो अल्लाह की राह में 100 ऊंट दे, कौन है जो अल्लाह की राह में 100 ऊंट दे मैं उसको जन्नत की जमानत देता। अब सहाबा बैठे हैं, बगैर किसी ताखीर के एकदम उस्मान गनी खड़े हो जाते हैं रज़ियल्लाहु अन्हु, कहने लगे अल्लाह के रसूल 100 ऊंट पहन लेता, मैं क्या करता हूँ, मैं 100 ऊंट देता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बैठ जाओ तुम्हारे लिए जन्नत। फिर फरमाया, कौन है जो 100 ऊंट अल्लाह की राह में दे मैं उसके लिए जन्नत की जमानत देता हूँ। बगैर किसी ताखीर के फौरन उस्मान गनी फिर खड़े हुए, कहने लगे अल्लाह के रसूल 100 ऊंट मैं देता हूँ। फरमाया, ठीक है बैठ जाओ तुम्हारे लिए जन्नत है। फिर सवाल किया, फिर उस वाले में खड़े हुए, यहां तक कि 7 मर्तबा अल्लाह के रसूल 100 ऊंट मांगते गए, हर मर्तबा सबकत लेकर उस वाले में खड़े होते रहे और कहते रहे अल्लाह के रसूल 100 ऊंट मैं देता हूँ, 100 ऊंट मैं देता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस्मान बस बस तुम्हें इतना दे दिया है, आज के बाद अगर कोई तुम अमल ना भी करे तो जन्नत तेरे लिए बनती है, तो आज के बाद कोई अमल ना भी करे तो जन्नत तेरे लिए। अल्लाह भी देखता है सबकत ले जाने की कोशिश, अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके हिर्स को देख रहा है और उसी के मुताबिक अपने फैसले देता है। ये थी सहाबा की कोशिश इस मामले के अंदर एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश। इसी तरीके से एक और देखते हैं, अल्लाहु अकबर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया, तबूक ही है तबूक, तबूक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के लिए माल है। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, सब अपने अपने घरों को दौड़े कि अल्लाह के लिए हमने माल लेकर आना है, माल पेश करना है। तो उमर फारूक घर में सोचने लगे कि मैं घर का आज आधा सामान अल्लाह की राह में दे दूंगा। हर दफा अबू बकर उससे आगे निकल जाते हैं और आज मैं अबू बकर से आगे निकलने की कोशिश करूंगा। ईमान थे ना, उनको यकीन था कि अल्लाह की राह में खर्च करने से माल कम नहीं पड़ेगा और अल्लाह की राह में खर्च करने से अल्लाह से बहुत मिलेगा। इसीलिए मुकाबले हो रहे हैं, एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश हो रही है। अबू बकर से सबकत लेने की कोशिश में उमर फारूक घर का आधा सामान लेकर आते हैं और क्या देखते हैं कि अबू बकर उनसे पहले तस्लीम ला चुके और अल्लाह के रसूल ने पूछा, अबू बकर क्या लाए हो, क्या छोड़ाए हो पीछे? कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने घर का सारा सामान ले आया हूँ और घर में सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल का नाम छोड़ा है। कितना ले आया हूँ, घर का सारा सामान ले आया हूँ और घर के अंदर सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल का नाम छोड़ा है। और उमर फारूक कहते हैं, जब मैंने ये देखा तो समझ गया कि अबू बकर से सबकत मैं नहीं ले जा सकता, हालांकि कुछ कम हो भी नहीं लाए, कितना लाए हैं, घर का आधा सामान। तो असल नुकता कि उनका ईमान इतना मजबूत था कि अल्लाह की राह में खर्च करने से और माल के अंदर कोई कमी नहीं होने लगी। अल्लाह का वादा है, अल्लाह का वादा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी फरमान है। क्या फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, फरमाया, मा नफसा माल अब्द मिन सदका, के अल्लाह की कसम बल्कि इसके ऊपर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये जामे तिर्मिज़ी की रवायत है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, मैं तीन चीजों के बारे में तुम्हें कसम खाकर कहता हूँ, तीन चीजों के बारे में मैं तुम्हें कसम खाकर कहता हूँ कि वो चीजें ऐसे ही होंगी कि जैसे तुम्हें बताया जा रहा है। वल्लाह अल्लाह के रसूल कसम ना भी खाएं तो हमें आपके ऊपर यकीन है, और लेकिन हमारे जैसे लोगों को जरा पुख्ता यकीन दिलाने के लिए अल्लाह के रसूल कहते हैं, फरमाया कि मैं अल्लाह की कसम खाता हूँ, उस रब की कसम है कि मैं नफसा मालो अब्दिन मिन सदका, मैं रब की कसम खाकर कहता हूँ कि अगर कोई अल्लाह का बंदा अल्लाह की राह में
کرنے سے اس کے بعد میں کوئی کمی نہیں ہوگی. یہ اللہ کے رسول کا سب کہا کرے. اللہ اکبر. لیکن ہمیں کہاں یقین, جنہیں یقین تھا وہ خرچ کرتے تھے, اور آج بھی اگر کسی کو یقین ہے تو وہ اللہ کی راہ میں اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. اور بھائیو اس کے اوپر ہمارا ایمان اگر پختہ ہو, یقین ہمارا بالکل پختہ ہو, تو شاید ہم بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے کبھی کو کمی نہ کریں. اور قرآن کی وہ آیت جو میں نے شروع میں آپ کو پڑھ کر سنائی ہے, سورۃ البقرہ, کہ جس کے اندر اللہ رب العزت نے کیا فرمایا ہے کہ کون ہے من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, کہ کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے. اس بات پر اپنے یقین کو پختہ کرو, پختہ کہ اللہ نے تمہارے اس خرچ کرنے کو قرض کہا ہے, اپنے ذمے قرض لیا ہے, تو ایمان کو مضبوط کرو. جب اللہ نے یہ کہہ دیا کہ اگر تم میری راہ میں خرچ کرو گے, یہ مجھ پر قرض ہے, تو جب اس نے اس کو قرض کہہ دیا ہے تو اللہ کی قسم وہ اس قرض کو لٹائے گا. جس نے دنیا کے اندر انسانوں کو آپس میں معاملہ کرتے ہوئے یہ فرمایا ہے کہ جب کسی سے قرض لو تو لٹاؤ, وہ اللہ اپنے اس وعدے کو ضرور لٹائے گا. اور کیا فرمایا کہ تھوڑا سا نہیں بلکہ پڑھاؤں گا, فَيُضَاعِفُ أَضْعَافًا كَثِيرًا, میں اس کے لیے کئی گنا بڑھا کر اس کو میں دے دوں گا. اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور فرمایا کہ جب بندہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے, ایک وہ بندہ ہے جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے اور ایک وہ بندہ ہے جو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتا ہے, ان دونوں قسم کے لوگوں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث متفق علیہ روایت ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ ما من یوم یصبح العباد فیہ الا ملکان ینزلان, فرمایا ہر روز دو فرشتے زمین پر اترتے ہیں, ہر روز دو فرشتے زمین پر اترتے ہیں. اور فرمایا وہ کون ہے
اس ہستی کو قرض دے. وہ کون ہے جو اس ہستی کی راہ میں خرچ کرے کہ جو نہ فقیر ہے نہ ظالم ہے. جو نہ فقیر ہے نہ ظالم ہے کیا مطلب ہے؟ کہ اس کے پاس تو اتنا ہے اتنا ہے اتنا ہے کہ اس کی مثال یوں سمجھ لو کہ اگر سارے انسان اور سارے جنات جمع ہو جائیں, ساری مخلوق بلکہ جمع ہو جائے, اور یہ ساری مخلوق جمع ہو کے اللہ سے مانگنا شروع کر دے, تم سارے جمع ہو جاؤ اور اللہ سے مانگنا شروع کر دو, تو فرمایا اللہ کو, اللہ رب العزت ہر مخلوق کو, ہر انسان کو, ہر جن فرشتہ جو بھی ہے, ہر ایک کو اتنا دے دے جتنا اس نے مانگا بلکہ اس سے بھی زیادہ. اگر اللہ دے دے تو اللہ کے خزانوں میں اتنی بھی کمی نہیں آتی کہ اگر سمندر کے اندر تم انگلی بھگو کر نکال لو تو اس سمندر کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اسی طریقے سے اگر سارے مخلوق, سارے انسان, سارے جنات, سارے فرشتے, سارے مخلوق اپنی مرضی کے مطابق اللہ سے لے لے, اللہ سے بھی زیادہ دے دے, اللہ کے خزانے اتنے ہیں کہ اس کے خزانوں میں اتنی کمی بھی واقع نہیں ہوتی کہ جتنا کسی سمندر میں سے انگلی ڈبو کر نکال لینے سے اس سمندر کو فرق نہیں پڑتا. اس طرح اللہ کے خزانوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کے خزانوں میں کیا کمی ہے؟ وہ جب چاہے ایک فقیر کو بادشاہ بنا دیتا ہے رات و رات, رات و رات جب چاہے. اور مال دولت خزانے کس کے ہاتھ میں ہیں؟ کس کے ہاتھ میں؟ اس اللہ کے ہاتھ میں. تو جب ہم اس کے لیے خرچ کریں گے اور اس کے وعدوں پر یقین کرتے ہوئے خرچ کریں گے تو کیسے ممکن ہے کہ بنا دیں گے؟ یقین کی بات ہے ساری, یقین کی بات. اور بات اصل میں یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں ہمیں اس بات کی خبر دی ہے کہ یہ جو تمہارا دل اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے ڈرتا ہے نا, اس کی ایک وجہ ہے, اس کا ایک سبب ہے. وہ کیا؟ فرمایا الشیطان یعدکم الفقر, کہ شیطان ہے جو تمہیں فقیری سے ڈراتا ہے. وہ کہتا ہے نا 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 پیسے کم ہو جائیں گے, مال کم ہو جائے گا, دولت کم ہو جائے گی. یہ شیطان ہے جو بندے کو ڈراتا ہے, خوف دلاتا ہے, کہتا ہے مال تیرا مال کم ہو جائے گا, پیسہ کم ہو جائے گا, دولت کم ہو جائے گی. اس لیے اللہ کی راہ میں نہ لگانا, اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرنا. شیطان ڈراتا ہے, اور جس کو شیطان کی بات پر یقین ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرے, اور جس کو رحمان کی بات پر یقین ہے وہ خرچ کرے. جس کو شیطان کی بات پر یقین ہے وہ خرچ نہ کرے, اور جس کو رحمان کی بات پر یقین ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرے, اللہ اس کا بہترین بدلہ ضرور دے گا. اللہ اکبر. پھر دیکھیے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی کہ کتنی خیر و برکت بندے کو حاصل ہوتی ہے, اس حوالے سے سمجھنا ہوتا ہے. ایک اور حدیث ذرا سنیے, صحیح مسلم کی یہ روایت ہے, تو اس کا ترجمہ آپ بھائیوں کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک آدمی ایک صحرا کے اندر جا رہا تھا, تو صحرا کے اندر اس نے آسمان سے ایک آواز سنی. آسمان کی طرف دیکھا تو بادل ہے, اور بادل کے اندر سے یہ آواز آ رہی تھی کہ فلاں شخص کے باپ کو سیراب کرو, فلاں شخص کے باپ کو سیراب کرو, یعنی فلاں شخص کے باپ کو پانی پہنچاؤ. آواز کس میں سے آ رہی تھی؟ دیکھا بادل. اب کیا دیکھتا ہے کہ بادل کا ایک ٹکڑا دوسرے بادلوں سے الگ ہوتا ہے, اور الگ ہو کر وہ دوسری طرف ہو جاتا ہے. اب یہ شخص جس نے یہ آواز سنی تھی یہ اسی بادل کے ٹکڑے کی طرف اس کے پیچھے چلتا ہے. اب کیا دیکھا کہ ایک وادی میں جا کر وہ بادل کا ٹکڑا وہاں پر برستا ہے, وہ برسا, اس کا پانی ایک نالے کے اندر جمع ہوتا ہے, اور وہ پانی نالے کے اندر جمع ہو کر ایک سمت کو چل دیتا ہے. اب یہ شخص بھی اسی پانی کے پیچھے پیچھے چلتا ہے, یہاں تک کہ اس نے دیکھا کہ ایک شخص کے باغ کو پانی پہنچ رہا ہے, اور اس باغ کے کنارے پر کھڑا ایک آدمی پانی لگا رہا تھا. یہ آدمی اس کے پاس پہنچا, اور اس کے پاس پہنچ کے اس نے اس کا نام پوچھا. اس نے بتایا میرا نام یہ ہے, تو کہنے لگا ہاں یہی وہ نام ہے جو میں نے سنا تھا.
یہی وہ نام ہے جو میں نے سنا تھا. کہنے لگا کہاں سنا تھا؟ وہ پانی لگانے والے نے کہا تم نے میرا نام کہاں سنا تھا؟ کہنے لگا میں صحرا میں تھا، صحرا میں میں نے آواز آسمانوں سے سنی، اس آواز کو سننے کے بعد میں اس پانی کے میں اس طرف سے اس طرف آیا. وہ جو آواز تھی، جو نام لیا گیا، وہ تیرا نام تھا. مجھے بتا کہ تو کیا عمل کرتا ہے. میں نے دیکھا وہ بادل کا ٹکڑا ایک وادی میں برسا، پانی جمع ہوا، جمع ہو کے تیرے باپ کی طرف آیا، اور تو ہی وہ شخص ہے جس کا نام لیا گیا، اور تو اس پانی سے فائدہ اٹھا رہا ہے. بتا وہ کون سا عمل ہے کہ جس کے لیے تیری وجہ سے آسمانوں سے تیرا نام لیا جا رہا ہے. بتا تیرا عمل کیا ہے. تو اس نے پھر بتایا، اس نے کہا اگر یہ بات تجھے پتا چلی ہے تو پھر سن کہ میرا عمل کیا ہے. کہنے لگا میری کھیتی اس کھیتی میں سے ہونے والی آمدن کے میں تین حصے کرتا ہوں، اس کے میں تین حصے کرتا ہوں. ان تین حصوں میں سے ایک حصہ میں اپنے گھر بار اہل و عیال پر خرچ کرتا ہوں، دوسرا حصہ کہنے لگا اس کو میں باغ کی دیکھ بھال پر خرچ کرتا ہوں، اور تیسرا حصہ میں اسے اللہ کی راہ میں دے دیتا ہوں. کہنے لگا بس یہی وہ وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے آسمانوں سے تیرے نام لیے جا رہے ہیں، اور بادل اگر کسی جگہ پر نہ بھی برسے تو تیرے لیے کسی وادی میں برس کے اس کا پانی تیری کھیتیوں تک پہنچ رہا ہے. وہ بات کی سمجھ آئی ہے کہ کوئی نہیں؟ جب بندہ اللہ کی راہ میں اس طریقے سے خرچ کرے تو اللہ اس کی خیر و برکات نہ جانے کہاں کہاں سے اس بندے کی دہلیز تک پہنچا دیتا ہے، اس بندے کی دہلیز تک پہنچا دیتا ہے. اللہ یہ کیسے ممکن کہ جب تو نے اس کی راہ میں خرچ کیا ہے، یہ کیسے ممکن ہے کہ جب تو اس کی راہ میں لگاتا ہے، جب تو اس کے دین کے لیے خرچ کرے یا اس کے بندوں پر خرچ کرے، اس کے کہنے پر خرچ کرے، اس کے وعدے پہ یقین کر کے خرچ کرے، اللہ کی قسم یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ تجھے نہ دے، وہ دیتا ہے، اس کا وعدہ سچا ہے. جو اس کی راہ میں خرچ کرے گا اللہ اس کو کئی گنا بڑھا کر دے گا، اس کا وعدہ سچا ہے. عثمان سرہ ہمارے ایمان کا ہے، ہمارے ایمان کی کمزوری کا سارا معاملہ ہے. عثمان غنی کا میں نے آپ کو بتایا کہ مال بڑا اللہ کی راہ میں خرچ کیا کرتے، تو کیا ہوا؟ مال کم پڑ گیا، مال کم پڑ گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ایک دن مدینے کے اندر مال مویشی، مدینے کی گلیاں جو ہیں مال مویشیوں سے بھر گئی. ہم نے پوچھا کہ مال مویشی کس کا ہے، اور بتایا گیا عثمان غنی کا ہے جسے مدینے کی گلیاں اللہ کی راہ میں خرچ کیا، بے حساب خرچ کیا کرتے تھے، تو اللہ نے کم نہیں کیا، کئی گنا بڑھا دیا اس کو، کئی گنا بڑھا دیا. اللہ اکبر. اور پھر یہ دیکھیں جہاں یہ دنیا کے اندر انسان کے لیے بہت زیادہ فائدے کا سبب بنتا ہے، اور دنیا کے اندر ایک اور فائدہ بھی اس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، اس کا بھی ترجمہ اس حدیث کا میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وہ بھی صحیح مسلم کی روایت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، بلکہ متفق علیہ روایت ہے، صحیح بخاری میں بھی صحیح مسلم کے اندر بھی یہ روایت ہے. کیا فرمایا ہے؟ فرمایا کہ جب کوئی شخص اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے انسان کی مثال اس طرح ہے کہ جس طریقے سے یہ جسم کے اوپر جنگ کے اندر ذرا باندھتے ہیں نا، تو فرمایا اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے کی مثال اس طرح ہے کہ جس طرح ایک ذرا انسان کو اس کے سر سے لے کر پاؤں کے ناخن تک، اور فرمایا پاؤں کے ناخن تک ہی نہیں بلکہ اس انسان کے قدموں کے نشان جو ہیں ان کو بھی چھپا لے، اس طریقے سے وہ شخص جو اللہ کی راہ میں صدقہ کرتا ہے، جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، برابر اللہ کی راہ میں
اللہ اسے بھی محفوظ کر دیتا ہے. اللہ اکبر. ہمارے لیے بڑے مسائل ہوتے ہیں، بڑی پریشانیاں، اور زندگی تکلیفوں کے اندر گھری ہوئی، مسائل کے اندر گھری ہوئی، ہم پریشانیوں میں گھرے ہوئے، ہم مولویوں سے پوچھتے ہیں مولوی جی حل کی ہے اس پریشانی کا، اس مشکل تکلیف سے نکلنے کا حل کیا ہے؟ اور جو مشکلوں پریشانیوں اور تکلیفوں سے نکلنے کے حل ہیں انہیں تو ہم اختیار کرتے نہیں، انہیں تو ہم اختیار کرتے نہیں. اللہ کی راہ میں کہیں خرچ کرنا پڑے وہ تو ہم کرتے نہیں. اگر کبھی ان راہوں کو اختیار کرو تو اللہ کسی مولوی کی پھونکوں کی بھی ضرورت نہیں ہے. وہ کہتے ہم مولوی جی تعویذ دے دو، تعویذ باندھ لے کر تعویذ، وہ جی تعویذ کیوں باندھا ہے؟ وہ جی اس سے میری حفاظت ہو جائے. اور تعویذ، یہ تعویذ جو اللہ کے رسول نے بتائے ہیں، اور میں کہتا ہوں اللہ کی راہ میں خرچ کرنا سب سے بڑا تعویذ ہے، کہ اسے اللہ کی راہ میں، اگر اللہ کی راہ میں مال خرچ کرے تو یہ تیرا اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا تیرے لیے تعویذ ہے. ایسا تعویذ جو تجھے سر سے لے کر پاؤں تک، بلکہ تیرے قدموں تک، تیرے قدموں کے نشانوں تک تجھے بچا لے، محفوظ کر لے، حفاظت میں ہو جائے. اور حفاظت کس کی ہوگی؟ اللہ کی حفاظت. وہ اللہ تیری حفاظت کرے. اللہ اکبر. اور اسی طرح میرے بھائیو آخرت کے اندر بھی، کہ یہ انسان جو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ یہ تمہارا مال تمہارے گناہوں کو مٹھاتا ہے. یہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا مال کیا کرتا ہے؟ تمہارے گناہوں کو مٹھاتا ہے. جامع ترمذی کی روایت ہے، فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ بس صدقہ تو تطفئ الخطیئۃ کما یطفئ الماء النار. اور جس طریقے سے پانی آگ کو بجھاتا ہے، جس طرح پانی آگ کو بجھاتا ہے، اس طریقے سے صدقہ گناہوں کو مٹاتا ہے. اگر چاہتے ہو تمہارے گناہ مٹ جائیں، اگر چاہتے ہو تمہارے گناہ معاف ہو جائیں، اگر چاہتے ہو کہ وہ خالق و مالک تمہارے گناہوں کو جھاڑ دے، تم جتنا اس اللہ کی راہ میں صدقہ کرو گے، مال خرچ کرو گے، اتنا ہی اپنے گناہ اس اللہ سے معاف کروا لو گے، اتنا ہی تمہارے گناہوں کو مٹایا جائے گا. جس طرح پانی آگ کو بجھا دیتا ہے، ایسے ہی یہ صدقہ خیرات کرنا اور اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا تمہارے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. اب دیکھیں یہ چند گزارشات ہیں جو آپ حضرات کے سامنے میں نے رکھے ہیں. اس کے مطابق اگر میں کہتا ہوں، اگر ہم اس سبب کو اچھی طرح یاد کر لیں، بڑا اس زمن میں بڑی حدیثیں ہیں، اس زمن کے اندر اور بڑی قرآن کی آیات ہیں کہ جس میں اللہ نے اپنی راہ میں خرچ کرنے والوں کی فضیلت کو بیان کیا ہے اور اس کے بدلے کو بیان کیا ہے. اگر انسان عقل سے کام لے تو انسان کے لیے تو ایک بات سمجھنے کے لیے کافی ہوا کرتی ہے. اب ان چیزوں کو سمجھنے کے بعد، ان چیزوں کو پڑھنے کے بعد، ان چیزوں کو جاننے کے بعد، ہمیں چاہیے کہ ہم ہر روز اگر ہو سکے تو تھوڑا بہت اللہ کی راہ میں خرچ کریں. اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ کی راہ میں خرچ کرو اس جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے. اگر تمہارے پاس کھجور ہے نا، ایک کھجور یا کھجور کا اگر ایک ٹکڑا ہی ہے، تو اسے ہی لے کر اس جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بچاؤ، اس جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بچاؤ. اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ کے پاس بہت زیادہ مال و دولت نہیں ہے، آپ کے پاس صرف 5 ریال 10 ریال آپ کی جیب میں ہے صرف، اللہ ہے اگر تم 10 ریال میں سے 5 ریال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو تو تمہیں یہ نہیں ہے کہ اللہ تمہیں 5 ریال خرچ کرنے کا اجر دے گا، نہیں، بلکہ اللہ تمہیں آدھا مال خرچ کرنے کا اجر عطا کرتا ہے. کتنا؟ لکھنا ہے حدیث میں ایک بندے کے پاس 1,00,000 ریال ہے، وہ 1,00,000 ریال میں سے 1,000 ریال خرچ کر دیتا ہے.
کتنا خرچ کرتا ہے؟ ایک لاکھ ریال میں سے کتنا خرچ کیا؟ 1,000 ریال خرچ کرتا ہے. اب ایک غریب آدمی اس کی جیب میں 2 ریال ہے, 2 ریال میں سے 1 ریال خرچ کرتا ہے, اور جانتے ہو اجر کس کو زیادہ ملے گا؟ کیوں؟ اور اس نے 10,000 دیے یا 1,000 دیا؟ اور میں کہتا ہوں 1 لاکھ میں سے 10,000 دیے اور اس نے تو 1 ریال دیا, وجہ کیا ہے؟ وہ وجہ اس نے آدھا مال اللہ کی راہ میں اتنا دیا ہے, اس نے آدھا مال اللہ کی راہ میں دے دیا. اللہ اس آدھے آدھے مال کے خرچ کرنے کا اجر عطا فرمائے گا. اسی لیے متفقن علیہ روایت ہے, ترجمہ سنیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک آدمی خلوص کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے اپنے پاکیزہ مال میں سے 1 کھجور خرچ کر دیتا ہے. کتنی خرچ کر دیتا ہے؟ پاکیزہ مال ہے, اللہ کی رضا کے لیے خلوص کے ساتھ 1 کھجور خرچ کر دیتا ہے. سنیے, اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ اسے اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے. اللہ کہاں لے لیتا ہے؟ اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے. اور فرمایا اللہ اس کے اجر کو پالتا ہے, بڑھاتا ہے, جیسے تم گھوڑے کے بچے کو گھر میں رکھتے ہو, پالتے ہو, وہ پلتا ہے, بڑا ہو جاتا ہے. فرمایا اسی طرح اللہ اس بندے کے 1 کھجور خرچ کرنے کو اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے, بڑھاتا پہاڑ کی مانگ کر دیتا ہے. کیونکہ بس یار ہمارے پاس اتنا مال ہے, اس میں سے کیا خرچ کریں؟ اور تو ہے اپنی حیثیت کے مطابق خرچ کریں. اور بندہ کہتا رہتا نا, میرا مال میرا مال میرا مال میرا مال. مال اصل کون سا ہے؟ مال اصل کون سا ہے؟ وہ جو جیب میں ہے, وہ جو بینک میں ہے, وہ مال ہے. بے مال آپ کے پاس کتنا مال ہے؟ میں اس وقت 1,00,000 ریال میرے پاس میرے بینک میں ہے, میرا مال ہے, میں اس کا مالک ہوں. ابھی بھوک نکل جائے تو اس کا نہیں ہے, وہ کس کا ہے پھر؟ وہ پھر کس کا ہے؟ وہ تو بار بار ہوتا ہے میرا مال. اور فرمایا تیرا مال نہیں, وہ تیرا مال وہ ہے جو تونے خرچ کر دیا, اور وہ ہے جو تونے آگے بھیج دیا. یعنی آگے کہاں بھیج دیا؟ اللہ کی راہ میں خرچ کر. کیا سامان تیرا ہے؟ وہ جو تیری جیب میں ہے, جو سنبھالا ہوا, وہ تیرا مال نہیں ہے. مال اصل وہ ہے. جب بندہ یہاں دنیا سے جائے گا نا, تو وہاں پہنچے گا جس جس نے خرچ کیا ہے, اللہ کی قسم وہاں دیکھے گا بہت بڑھا چڑھا کے اللہ اس کے اجر میں اس کو جمع کر چکا ہوگا انشاءاللہ. اللہ ہمارے پرڑے کو ان نیکیوں سے بھر دے. اللہ وہاں یہ کام آنا ہے. اللہ کرے وہاں ہمارے پلڑے میں یہ نیکیاں موجود ہو. اللہ ہمارے صدقے تو چاہے ہم نے کوئی 1 ریال خرچ کیا ہے, اللہ خلوص سے کیا ہے, تو ممکن ہے کہ 1 ریال ہی قیامت کے دن ہمیں بچا دے. قیامت کے دن ہمیں 1 ریال ہی بچا دے. اللہ کی راہ میں خرچ کرنا میرا اصل مال وہ ہے جو تو خرچ کے کھا گیا, اور ایک وہ جو آگے کے لیے بھیج دیا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ کی راہ میں لگائے فلاں مسجد کو دینا ہے, اللہ کی راہ میں لگائے فلاں غریب مسکین ضرورت مند کی ضرورت پوری کرنا ہے, تو وہاں ہماری جیبیں سکڑنے لگتی ہیں. وہاں ہماری جیبیں سکڑنے لگتی ہیں. اب تھوڑا سا میں ادھر ٹائم پورا ہو رہا ہے, تھوڑا سا ادھر تھوڑی سی اصلاح کروں. اللہ کی راہ میں لگائے, مسجد سے آوازیں آتی ہیں کہ اللہ کے گھر کے لیے کچھ دیں,
बेचारे मौलवी को 3000 का बिजली का बिल आ गया है, सुबह से लेकर शाम तक माइक पर लगा रहता है, क्या वो अल्लाह के घर के लिए के बिल उतार रहा है, दे दो हैं? आ रहे हैं जी, अजी 5 रुपए मेरे पास हो जी, अजी 10 रुपए मेरे डाल दो जी, ऐ मेरे जी 2 रुपए डाल दो। 2 दिन बेचारे को 3000 जमा करने में लग जाते हैं और पूरे पूरे नहीं होते, और घर का बिल आ जाए, घर का बिल आ जाए तो वो फौरन अदा हो जाते हैं। घर के अंदर अगर घर में थोड़ा सा पेंट खराब हो जाए ना, तो फौरन इसको ठीक ठुक करवा लो, घर की कोई चीज थोड़ी बहुत खराब हो जाए फौरन इसको ठीक करवा लो। हमारे मुल्कों में, मैं अभी थोड़े अरसा पहले होकर आया हूं, हमारी मस्जिदों की हालत क्या है, घर हमारे आलीशान, हत्ता के हमारे घरों के बाथरूमों पर 50,000 रुपया लग जाता है, 50,000 भी थोड़ा है, होते लाख लाख दो दो लाख बाथरूम पे खर्च कर दिए, 2 लाख रुपए का बाथरूम बन रहा है, उसकी कुर्सी इतने की, उसका जनाब वो टॉयलेट का सामान इतना, उसको भी मैं तो हैरान रह गया हूँ, टॉयलेटों के अंदर सेरामिक का काम, टायरों का काम, उसके अंदर भी खूबसूरती है, उसको भी खूबसूरत बनाने पर लाखों रुपए खर्च, और जब अल्लाह के घर जाओ मस्जिद में तो सफे भी टूटी पड़ी होती है, मस्जिद की सफे भी टूटी पड़ी होती है, मस्जिद की लाइट भी खराब, मस्जिद का पेड़ भी खराब, मस्जिद की सभे भी खराब, मस्जिद का स्पीकर भी ना चले, वल्लाह है हमारी हालत और कैफियत ये है कि अल्लाह के राह में हम खर्च करने को तैयार नहीं, और अपनी अयाशियां, अपनी फजूल खर्चियां, अपनी साख पर खर्च करना, अपने घर बार पर खर्च करना, कहने जी खुला ही पैसा है, खुला ही पैसा है, लगाओ उड़ाओ, एक आधी शादी आ जाए तो देखने वाले होते हैं कैसे लुटा रहे हैं, ये क्या है, हैं ये क्या है, हमारे बर्रे सगीर का कल्चर यही है ना, पैसे लुटाए जा रहे हैं शादियों पर, पैसे लुटाए जा रहे हैं, वो घुसने ढोल धमकों वाले नाच नाच के गा गा के इनसे पैसे ले, ये लुटाए देते जाए, मस्जिद से आवाज आए अल्लाह के घर के लिए थोड़ा सा बिल है अदा कर दे, घर की मस्जिद की सफेद खराब है इसके लिए पैसे दे दे, मस्जिद की दीवारें गिरने वाली है इसके लिए कुछ दे दे, अल्लाह के घर को खड़ा करना है, अल्लाह के घर को कायम करना है, आओ खर्च करो, हमारी जेबें सिकुड़ जाती हैं, और खुसरा आकर नाच के दिखाए तो हमारी जेबों के मुंह खुल जाए, आज हमारी हालत कहते हैं अपने माल को बर्बाद करते हैं बर्बाद, और भी पता नहीं कहां कहां किन किन अयाशियों में अपने अपने माल को अपने पैसे को उड़ा देते हैं, कहां कहां फजूल खर्चियां, एक सिगरेट पीने वाला है फजूल खर्ची कर रहा है तो फायदा है इसका, टैक्स 10.5 है, टैक्स तो मेरा पूरा हो गया जी, 2-4 मिनट दे देगा, देखें सिगरेट पीने वाला कितने खर्च कर जाता है रोज, एक डब्बी कितने की आती है, जिसको जो पीता उसको सही पता होगा, जिसको नहीं पता वो नहीं बोलेगा, बोलेगा कोई जिसको पता, चलो 5,000 कम से कम एक तो पी जाते हैं, महीने का कितना बना 150 रुपया, हलाल गया के हराम गया, कुछ बनाया बर्बाद हुआ, अल्लाह अगर इतना ही रख ले अपनी तनख्वाह में से 150 रुपया महीने का अल्लाह की राह में देना है, ये सारा कि मैंने हर रोज 5,000 अल्लाह की राह में लिए निकाले, मैंने सिगरेट नहीं ली, मैंने 5,000 वहां के अल्लाह की राह में निकाल कर रखे, महीना पूरा होगा तो कब दे दूंगा, 15 दिन में, 10 दिन में, जब भी कोई जरूरतमंद मुस्तहक मिलेगा तो मैं इसे अल्लाह की राह में खर्च कर दूंगा, और नियत सही कर ले, खालिस नियत कर ले अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की कसम अगर कि इस तरीके से अपने माल में से हिस्सा रख के ऐसी हराम जगहों पर खर्च करने की बजाय अल्लाह की राह में लगाना शुरू कर दे, अल्लाह
اپنی تنخواہ میں سے رکھ لے اور لگائے, خرچ کرے اللہ کی رضا کے لیے, اس کو راضی کرنے کے لیے. میرا ایمان ہے, یقین ہے کہ اللہ ہے اس کا یہ خرچ کیا ہوا یہ تھوڑا سا مال بھی سے اللہ کی جنت میں پہنچا دے گا, اللہ کی جنت میں پہنچا دے گا. تو آج موقع ہے, یہ کام کر لیجئے اس سے پہلے, آخری بار, اس سے پہلے کہ وہ وقت آ جائے, اس سے پہلے کہ وہ وقت آ جائے. سورۃ المنافقون میں اللہ نے وہ نقشہ کھینچا ہے. کیا فرمایا؟ فرمایا انفقوا مما رزقناکم, اور ہم نے جو تمہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرو. تو ہم نے تمہیں مال دیا ہے, اسے اللہ کی راہ میں لگاؤ. من قبل ان یأتی احدکم النار, اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کو موت آ جائے, اس سے پہلے کہ تمہارے سامنے موت کا فرشتہ آ جائے, اس کے آنے سے پہلے پہلے اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے خرچ کرو. اور جب تم نے اگر خرچ نہ کیا اور فرشتہ آ جائے گا تو پھر ویقول ربی لولا اخرتنی الی اجل قریب, اے میرے اللہ, اے میرے رب, مجھے تھوڑی سی مہلت کیوں نہیں دے دیتا, اے اللہ مجھے تھوڑا سا موقع کیوں نہیں دے دیتا کہ جب فرشتہ آ جائے گا, موت آنے لگی ہے, اب جانے کا وقت آ گیا, پہلے خرچ نہ کیا, اب اللہ سے مہلت مانگے گا, اے اللہ تھوڑی سی مہلت دے دے, بس تھوڑی سی مہلت. فاصدق کا واکن من الصالحین, اے اللہ اب میں صدقے بھی کروں گا اور میں نیک بھی بن جاؤں گا, تیرا فرما بردار بھی بن جاؤں گا, اگر تم مجھے لیے مہلت دے دے. تو کیا خیال ہے, وہ مہلت ملنے والی ہے؟ وہ مہلت ملنے والی نہیں ہے. آج ہے مہلت, آج مہلت ہے, آج اس اللہ کی راہ میں خرچ کر کے اپنے آپ کو بچا لیں, آج اپنے آپ کو اس اللہ سے بچا لیں, آج اللہ کی راہ میں دے کر اپنے آپ کو دنیا اور آخرت دونوں جہان کی مشکل و مصیبتوں اور پریشانیوں سے بچا لیں, آج اپنے اس خالق و مالک کو راضی کر لیں. اور جب موت کا وقت آ جائے گا تو پھر اس وقت میرے بھائی مہلت نہیں ملنا ہے, آج مہلت ہے. اس مہلت سے فرق کو فائدہ اٹھا کر اپنے مات میں سے چاہے تھوڑا ہی کیوں نہ ہو لیکن خلوص نیت کے ساتھ بالکل خالص اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کے دین کے لیے حصہ بنا لیں, مستحقین جو ہوں اس کا حصہ بنا لیں, جو غریب محتاج ہیں ان کا حصہ بنا لیں, ان کو دیں, ان پر خرچ کریں. انشاءاللہ پھر دیکھیں آپ کے لیے دنیا و آخرت دونوں جہانوں میں خیر اور بھلائی ہوگی. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري, فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي,